أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي। अर्ज़ ख़िदमत यह है कि आपकी ख़िदमत में हम एक हदीस जो है वो तलावत कर रहे हैं। बहुत ही मुफस्सल हदीस है, बहुत ही तुलानी हदीस है, लेकिन बहुत ही तफसील के साथ है। फ़ज़ाइल व मनाक़िब इस हदीस में बयान किए गए हैं, और वो भी उस हस्ती के फ़ज़ाइल व मनाक़िब हैं जिसके बारे में अल्लाह यह इरशाद फरमाता है, लौला कमा खलक तो अफलाक, मेरा हबीब आप ना होते तो ये अफलाक मैं खल्क ना करता। वो हस्ती जो वाकई सारी इंसानियत के लिए रोल मॉडल है, वो हस्ती जो हत्ता अंबिया के लिए रोल मॉडल है, वो हस्ती जो वाकई अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम जिनके बारे में इरशाद फरमाते हैं अना अब्दुन मिन अबीद मोहम्मद, तो ये उस हस्ती के फ़ज़ाइल व मनाक़िब हैं। तो ज़ाहरन इस हदीस का जो पस मंज़र अर्ज़ कर चुके हैं आपकी ख़िदमत में कि एक यहूदी आलम जो सबका किताबों का आलम था, उसने आके मदीना में असहाब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद थे और कहा कि ऐ उम्मत मोहम्मद, आपने तो सारे फ़ज़ाइल जो हैं वो अपने नबी के साथ मनसूब किए हैं, उनको मुत्तसिफ समझा है इन औसाफ के साथ, सारे ही फ़ज़ाइल एक जगह पर, तो क्या आप लोग मेरे सवालों का जवाब देंगे? तो बाकी असहाब तो खामोश हो गए, बल्कि तकरीबन ये इजहार किया कि मुमकिन नहीं है कि हम बोलें, हमारे लिए कि हम इजहार करें और इन सवालों का जवाब दें। तो ऐसे में अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम उस महफिल में मौजूद थे, तो आपने इरशाद फरमाया कि इतना ही नहीं बल्कि हम इससे ज़्यादा के कायल हैं कि अल्लाह ने जो तमाम अंबिया को फजीलतें दी हैं, आकायद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहीं ज़्यादा इससे ज़्यादा फजीलतें अता फरमाई हैं। इस हदीस की नूरानियत जो है वो इस एतबार से कि पैगंबर के फ़ज़ाइल हैं, इस एतबार से कि अमीरुल मोमिनीन बयान फरमा रहे हैं, और इस एतबार से कि ये रिवायत जो है बयान करने वाली शख्सियत आका मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम है, जो वाकई नबी अकरम अलैहिस्सलाम की शख्सियत का तसलसल हैं, जो अमीरुल मोमिनीन की शख्सियत का तसलसल हैं, यही वो हस्ती हैं जो कि इन्नमा युरीदुल्लाह लियुज़हिबअन्कुम अर्रिज़्ज़ा अहलल बैत वयुतहिरकुम तत्हीरा का मिस्ताक है। लिहाजा बहुत ही नूरानी हदीस है। तो उसी सिलसिले को जो गुज़श्ता मजलिस में हमने अर्ज़ किया, उसी को जारी रखेंगे। और बात यहाँ तक पहुँची थी कि अल्लाह ताला ने सूरह मुबारक बकरा की जो आयत है 284 वो अल्लाह ने सबका अंबिया और उम्मतों पर पेश फरमाई, तो वो कबूल नहीं कर सके इसकी संगीनी के वजह से, इसके वज़ीन और इसका जो वज़न है और इसका जो बोझ है वो बारे ग्रां जो है नहीं उठा सकते थे इस एक आयत का। तो पैगंबर ने इस को उठाया और आपकी उम्मत ने, और ज़ाहिर है कि इस उम्मत से मुराद वो ग्रोह है जिसने ये बार ग्रां उठाया है, और वो यकीनन आपके बाद वो ग्रोह जो है उसका बेहतरीन अव्वल तरीन और कामिल तरीन मिसदाक जो है वो आपकी इतरत ताहिरा है। तो बहरहाल ये सिलसिला गुफ्तगू जारी है। तो यहाँ तक बात पहुँची थी कि परवरदिगार ने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब पहुँचे हैं अर्श इलाही पर, तो इसी आय मुबारक को दोबारा तकरार किया, तो बहरहाल नबी अकरम ने जवाब देते हुए फरमाया, والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله। ये भी आया मजीद है जो पैगंबर अकरम ने
अल्लाह की बारगाह में अर्ज़ किया। तो अल्लाह ने इरशाद फरमाया, लहुमुल जन्ना वल मग़फिरा अलैया इन फ़अलु ज़ालिक, तो अगर इस तरह करेंगे, ईमान लाएंगे सब पर, तो मैं उनके लिए जन्नत भी और मग़फिरत भी मैं उनके लिए करार दूंगा। فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم أما إذا فعلت ذلك بنا، اے اللہ جب تو نے اس طرح جو ہے وہ ہمارے ساتھ لطف و کرم انجام دیا ہے، فغفرانك ربنا وإليك المصير، بس اے پروردگار تیرا غفران تیری بخشش کے طلبگار ہیں اور تیری طرف ہی بالآخر آخرت میں ہم نے رجوع کرنا ہے، تیری ہی طرف لوٹ کے آنا ہے۔ قال فاجاب اللہ عز وجل قد فعلت ذلك بك وبأمتك، اللہ نے فرمایا کہ اے نبی تیرے ساتھ اور تیری امت کے ساتھ انشاءاللہ ایسا ہی معاملہ ہوگا غفران کا۔ اما اذا قبلت الآية بتشديدها وعظم ما فيها وقد عرضتها للأم فأبوا أن يقبلوها وقبلتها أمتك حق علي أن أرفعها عن أمتك، اب جب کہ یہ آیا مجیدہ اپنی عظمت کے ساتھ ہے، آپ نے قبول کی ہے اور آپ کی امت نے اس کو اس بار گراں کو اٹھایا ہے جبکہ سابقہ امتوں نے اس کو نہیں اٹھایا اور انہوں نے معذرت کی اس معاملے میں، تو اب میں اس کو اٹھائے دے رہا ہوں، اس بار گراں کو اٹھا دیتا ہوں۔ وقال، اللہ نے ارشاد فرمایا، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها لها ما کسبت وعلیها ما اکتسبت، تو پروردگار یہ جو ہے وہ ارشاد فرمایا، یہ بھی بہرحال سورہ بقرہ ہی کی آیہ مبارکہ ہے 286، تو اللہ جو ہے کسی نفس کو، کسی بھی شخص کو، کسی بھی انسان کو تکلیف نہیں دے گا، نہیں دیتا ہے، مگر اس کی وسعت کے مطابق، یعنی جتنی ہمت ہوتی ہے اللہ اتنی ہی تکلیف جو ہے وہ دیتا ہے۔ اور ما کسبت، اگر نیکی کرے گا تو نیکی ہوگی، وعلیہ ما اکتسبت، اور اگر شر برائی کرے گا تو وہ بھی اسی کی طرف ہے۔ وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، تو لما سمع ذلك، جب یہ سنا پیغمبر نے، تو اما اذا فعلت ذلك بی و بامتی فزدنی، تو حضور نے پھر عرض کیا اللہ کی بارگاہ میں، اے اللہ مزید کوئی اضافہ فرما، جب کہ تو نے یہ لطف و کرم جو ہے وہ میرے ساتھ اور میری امت کے ساتھ کیا ہے، سبحان اللہ۔ قال اصل، تو اللہ نے ارشاد فرمایا، پوچھو اے میرا حبیب۔ قال، تو عرض کیا، ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا و اخطانا، اے اللہ اگر ہم بھول جائیں اور ہم خطا کریں تو مؤاخذہ نہ فرما۔ قال اللہ عز و جل، تو اللہ نے جواب میں ارشاد فرمایا، لست آخذ امتک بالنسیان والخطا لکرامتک علیہ، سبحان اللہ۔ اے حبیب، جو تیرا رتبہ میرے نزدیک ہے، جو تیرا شرف میرے نزدیک ہے، میں اس کی خاطر جو ہے وہ بالکل ٹھیک ہے، مؤاخذہ نہیں کروں گا خطا و نسیان پر۔ وکانت الامم السالفہ اذا نسوا ما ذکروا به فتحت علیہم ابواب العذاب، جبکہ سابقہ امتوں میں یہ تھا کہ وہ جب بھول جاتے تھے تو میں عذاب کے دروازے ان کے لیے کھول دیتا تھا، لیکن تمہاری امت کو میں اس سے جو ہے وہ اس سے ہٹا رہا ہوں۔ وکانت الامم السالفہ اذا اخطوا اخذوا بالخطا وعوقبوا علیہ وقد رفعت ذلك عن امتک لکرامتک علیہ، سابقہ امتوں میں جب وہ بھول جاتے تھے، خطا کرتے تھے، تو اس پہ ان کو عقاب کیا جاتا تھا، تو اب میں وہ رتبہ جو تمہارا میرے نزدیک ہے، میں اس کی وجہ سے تمہاری امت سے یہ اس بات کو اٹھا رہا ہوں۔ فقال، اس کے بعد عرض کیا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، اللہم اذا اعطیتنی ذلك فزدنی، اے اللہ جب اتنا عطا فرمایا ہے تو مزید اضافہ فرما دے۔
قال اللہ تبارک و تعالی سل، پھر اللہ نے پوچھا میرا حبیب کہو، قال ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته للذين من قبلنا، اے اللہ وہ بوجھ جو سابقہ جو ہم سے پہلے لوگ تھے ان پر تو نے رکھا اس کو اٹھا دے، الشدائد التي یعنی الشدائد التي كانت لا من كان من قبلنا، یعنی وہ مصیبتیں یا مشکلات یا بار گراں جو ہم سے پہلی امتوں پر تھا تو وہ بھی اے اللہ تو اٹھا دے. فاجابہ اللہ عز و جل الی ذلک وقال تبارک اسمہ قد رفعت عن امتک الآثار التي كانت علی الامم السالفہ كنت لا اقبل صلاتهم الا فی بقاء معلوم من الارض اخترتها لهم وان بعدت. تو وہ میں آثار وہ شدائد وہ مشکلات میں اٹھائے دے رہا ہوں. تو صاحب کو امتوں میں کیا تھا؟ ارشاد فرمایا کہ ان کے لیے عبادت کی جگہیں خاص تھیں، زمین کے اوپر ہر جگہ عبادت کرنے کی انہیں اجازت نہیں تھی، اگرچہ وہ عبادت کی جگہ دور ہی کیوں نہ ہو، بس وہیں پر اجازت تھی کہ وہ وہاں پر عبادت کریں. لیکن قد جعلت الارض کلها لامتک مسجدا وطهورا. سبحان اللہ، یہ روایت بھی بہرحال تمام تر اس مسلمانوں کے ماتک کاتب فکر نے لکھی ہے کہ پیغمبر نے فرمایا کہ اللہ نے میرے لیے جو علت لی الارض مسجدا وطهورا، زمین کو میرے لیے، ساری زمین جو ہے اس پہ جہاں کہیں بھی ہو عبادت کی جگہ قرار دی ہے، اور طہورا پاک بھی. فهذه من الآثار التي كانت على الأمم قبلك فرفعتها أمتك. تو یہ ساری مشکلات تھیں سابقہ امتوں پر، تو میں ابھی تمہاری امت سے اس پریشانی کو اٹھائے دے رہا ہوں. وكانت الأمم السالفة إذا أصابهم أذم من نجاسة قرضوه من أجسادهم. الله أكبر. تو اگر سابقہ امتوں میں کوئی نجاست بدن پہ لگ جاتی تھی تو اس کو کاٹتے تھے اپنے بدن سے. وَقَدْ جَعَلْتُ الْمَالِ أُمَّتِكَ طَهُورًا، تو میں نے تمہاری امت کے لیے پانی کو قرار دیا ہے کہ وہ پاک کرے گا اس نجاست کو. فَهَذِهِ مِنَ الْآثَارِ الَّتِي كَانَتْ عَلَيْهِمْ فَرَفَعْتُهَا عَنْ أُمَّتِكَ. تو بہرحال یہ مشکلات جو ہیں میں نے آپ کی امت سے ہٹا دی ہیں. وکانت الامم السالفہ تحمل قرابینہا علی اعناقہا الی بیت المقدس. تو سابقہ امتوں میں حکم یہ تھا کہ وہ اپنی قربانیاں جو ہیں اپنی گردنوں پہ اٹھا کے لاتے تھے بیت المقدس کی طرف. فمن قبلت ذلك منه ارسلت علیہ نارا فاکلته ورجع مسرورا. تو جب میں قبول کر لیتا تھا تو آگ جو ہے وہ آتی تھی اور وہ آگ جو ہے اس قربانی کو جلا دیتی تھی، تو وہ شخص جو ہے پھر سمجھتا تھا کہ میری قربانی قبول ہو گئی ہے اور بڑی خوشی خوشی وہ واپس لوٹ جاتا تھا. وَمَنْ لَمْ أَقْبَلْ مِنْهُ ذَلِكَ رَجَعَ مَثْبُورًا. اور جس کی میں قربانی قبول نہیں کرتا تھا تو وہ پریشان محروم جو ہے وہ چلا جاتا تھا. وَقَدْ جَعَلْتُ قُرْبَانَ أُمَّتْكَ فِي بُطُونِ فُقَرَائِهَا وَمَسَاكِينِهَا فَمَنْ قَبِلْتُ ذَلِكَ مِنْهُ أَضْعَفْتُ ذَلِكَ لَهُ أَضْعَافٌ مُضَاعَفَةٌ. اللہ اکبر. تو لیکن آپ کی امت جو ہے اس کے لیے میں نے کیا قرار دیا ہے کہ قربانی جو ہے وہ فقراء اور مساکین کے شکم جو ہیں ان کو پر کیا جائے. سبحان اللہ. یعنی فلسفہ قربانی کا ایک جو بنیادی اس روایت میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے وہ یہ ہے کہ یہ قربانی جو ہے بہرحال مساکین کے پیٹ میں جانی چاہیے، اس کو ضائع نہیں ہونا چاہیے. بس اور جس کی میں قربانی قبول کروں گا اس کو کئی برابر جو ہے اس کا اجر جو ہے وہ دوں گا. وَمَنْ لَمْ أَقْبِلْ ذَلِكَ مِنْهُ رَفَعْتُ عَنْهُ عُقُوبَاتِ الدُّنْيَا. اور اگر میں اس کو زیادہ اجر نہ دوں تو کم از کم یہ ہے کہ دنیا کی پریشانیاں جو ہیں میں
उससे हटा दूंगा। अल्लाहु अकबर। वक़द रफ़अत ज़ालिक अन उम्मतिका, तो आपकी उम्मत से ये बहरहाल मामलात हटा दिए हैं। वही मिन अल आसार अल्लती कान तलल मन कान मिन कबलिक। तो बहरहाल आपसे पहले जो उम्मतें थीं उससे उस पे ये आसार, ये शदायद मुश्किलात थी जो आपकी उम्मत के लिए हमने हटा दी। उसके बाद वकानत अल-उमम अस-सालिफा सलातुहा मफ़रूद अलैहा फ़ी ज़ुल्मिल्लैल व अंसाफ़ अन-नहार व हिया मिन अश-शदाइद अल्लती कानत अलैहिम। ये भी एक बहुत ही काबिल-ए-गौर है नुक्ता कि सबका उम्मतों के ऊपर जो है नमाज जो फ़र्ज़ थी वो आधी रात को थी, और फिर उसके बाद नसफ़ नहार को जो है वो नमाज थी, और ये मुश्किलात थी जो कि सबका उम्मतों के लिए थी। रफ़ात उम्मत का, हमने आपकी उम्मत से ये मुश्किल हटा दी है। व फ़रस तो सलात हम फ़ी अतराफ़िल्लैल व नहार व फ़ी अवक़ात नशात हैं, और हमने लैल नहार के अतराफ़ में इस नमाज को करार दिया है, और ये वो अवकात हैं जो बहरहाल इंसान यानी मुश्किल में नहीं होता, नशात में होता है, यानी आमादा होता है इबादत करने में। वकानत अल-उमम अस-सालिफ़ा क़द फ़रज़्त अलैहिम 50 सलातन फ़ी 50 वक्तन। सबका उम्मतों पर हमने 50 नमाज़ें 50 मुख्तलिफ़ अवकात में फ़र्ज़ की थी। वही मिन आसार अल्लती कानत अलैहिम, ये वाकई बोझ था उनके लिए। व रफ़ात उम्मत का वजह अल्तः खमसन फ़ी 5 अवकात। तो अब आपकी उम्मत के लिए हमने 5 वक्त जो है वो नमाज करार दी है, ठीक है जी, 5 नमाज़ें 5 वक्त में करार दी हैं। वही अहदा व 50 रका, और रकअतें जो हैं इसकी 51 हैं। ज़ाहिर है कि ये फ़र्ज़ और साथ जो नफल हैं वो शामिल करके 5 नमाज़ों के ये 51 रकत बनती है। वकानत अल-उमम अस-सालिफ़ा हसनत हम बे हसना व सैयत हम बे सैया। अगली जो बात हमने करार दी आपकी उम्मत के लिए और सबका उम्मतों के हवाले से, उनकी एक नेकी के मुकाबले में एक नेकी थी, एक नेकी शुमार होती थी, और एक गुनाह के मुकाबले में एक गुनाह शुमार होता था। और ये हिया मिन अल आसार अल्लती कानत अलैहिम, और ये जो है वो उन आसार में से है जो कि बहरहाल सख्त थे। फरफात हन उम्मत का वजह अल्तुल हसना अशरा व सैया बे वाहिदा, और आपकी उम्मत जो अगर एक नेकी करे तो 10 बराबर है उसका, वो 10 नेकियाँ शुमार होंगी। और एक गुनाह करेगा कोई आपकी उम्मत का आदमी तो वो एक गुनाह शुमार होगा। वकानत अल-उमम अस-सालिफ़ा इदा नवा अहदहुम हसना फ़लम यअमलहा लम तुक्तब लहू। अगर सबका उम्मतों में से कोई शख्स किसी नेकी का इरादा करता था और वो उस पे अमल नहीं करता था तो कोई अजर उसके लिए नहीं था। वह अमलहा कतब तो लहू हसना, और अगर वो अमल करता इस नेकी का इरादा भी करता और अंजाम भी देता तो एक ही नेकी लिखी जाती थी। व इन उम्मत कैदा हम आहद हम बे हसन फ़लम या अमल हा कतब तो लहू हसना। अगर आपकी उम्मत में से कोई नेकी का इरादा करेगा और अंजाम नहीं देगा तो एक नेकी लिखी जाएगी। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, सलाम अलैक या रसूल अल्लाह। किस कदर अजमत है उस पे अंबर की कि जिसके सदक़े में इस उम्मत पर कितनी नेमतें अल्लाह ताला ने नाजिल फरमाई हैं। भारत अल्लाह अकबर। वह इन आमिल कतब तो लहू अशरा, और अगर इस नेकी को अंजाम देगा तो 10 नेकियाँ जो हैं वो लिखी जाएंगी। वहिया मिन अल आसार अल्लती कानत अलैहिम व रफ़अत हन उम्मत का, ये वो मुश्किलात थी जो सबका उम्मतों पर थी और आपकी उम्मत पर जो है वो हमने इसको उठा दिया है, रफ़ा कर दिया है, ख़त्म कर दिया है। वकानत अल-उमम अस-सालिफ़ा इदा हम्मा अहदुहुम बिसय्या फ़लम यअमलहा लम तुक्तब अलैहि। सबका उम्मतों में बहरहाल अगर कोई बुराई का इरादा करता और उसको अंजाम ना देता तो कुछ नहीं लिखा जाता था। और वह इन अमला कतब तो लहू अलैहि सैया, तो अगर करता तो एक गुनाह जो है, एक गलती लिखी जाती। व
وإن أمتك إذا هم أحدهم بسيئة لم ثم لم يعملها كتبت له حسنة. الله أكبر. اور آپ کی امت میں سے اگر کوئی گناہ کا ارادہ کرے اور انجام نہ دے، اللہ اکبر، تو فرماتا ہے پروردگار کے ہم اس کی جگہ ایک نیکی لکھیں گے. وہاد من الآثار التي كانت عليهم فرفعتها الامت کا، یہ وہ آثار ہیں، شدائد ہیں، سختیاں ہیں جو سابقہ امتوں پر تھیں اور آپ کی امت سے ہم نے اٹھا دی ہیں، ہٹا دی ہیں. وکانت الامم السالفہ اذا اذنبوا كتبت ذنوبهم على ابوابهم، اللہ اکبر. سابقہ امتوں میں یہ بھی تھا کہ اگر گناہ کرتے تھے تو ان کے دروازے پہ لکھ دیا جاتا تھا کہ یہ شخص نے یہ گناہ کیا ہے. وجعلت توبتهم من الذنوب ان حرمت عليهم بعد التوبه احب الطعام اليهم، اللہ اکبر. اور اگر وہ شخص توبہ کر لیتا گناہ سے تو اس کے بعد بھی کہ وہ توبہ کر لیتا تو ہم نے اس کے لیے حرام قرار دیا تھا کھانا، وہ کھانا جو اس کو بہت زیادہ پسند ہے وہ نہیں کھائے گا. وقد رفعت ذلك عن امتك وجعلت ذنوبهم فيما بيني وبينهم، اللہ اکبر. اور ہم نے آپ کی امت کے حوالے سے جو ہے وہ اس مشکل کو ہٹا دیا ہے، ختم کر دیا ہے، اور یہ گناہ جو ہے میرے اور ان کے درمیان ہے. وجعلت علیہم سطورا کثیفا، اور ان پہ ہم نے پردہ ڈال دیا ہے ان گناہوں کے اوپر. یا ستار العیوب، اللہ اکبر. وقبلت توبتهم بلا عقوبہ، اور آپ کی امت میں کوئی توبہ اگر کرے گا تو اللہ قبول فرمائے گا اور اس پہ کوئی مزید سزا بھی نہیں ہوگی. ولا اعاقبهم بیان عرم علیہم احب الطعام الیہم، جیسا کہ سابقہ امتوں میں ہم کرتے تھے کہ جو بہترین کھانے جو اس شخص کو پسند ہیں وہ پھر نہیں کھا سکتا تھا، لیکن آپ کی امت کے لیے یہ پابندی بھی ہم نے ختم کر دی ہے، اللہ اکبر. وکانت الامم الصالحہ یتوب احدہم الی اللہ من الذنب الواحد 100 سنہ او 80 سنہ او 50 سنہ ثم لا اقبل توبتهم دون عاقبهم فی الدنیا بعقوبہ. سابقہ امتوں میں اگر کوئی شخص گناہ کرتا 100 سال، 80 سال، 50 سال، تو جب تک اس کو دنیا میں عقوبت نہ ہوتی، دنیا میں سزا نہ ملتی، وہ عقوبت اس کی، وہ توبہ اس کی قبول نہ ہوتی. اور یہ وہ آثار التی کانت علیہم، یہ وہ مشکلات تھیں جو سابقہ امتوں کے لیے تھیں. فرفعتها عن امتك، اے حبیب، ہم نے آپ کی امت سے یہ مشکل بھی ختم کر دی ہے، اللہ اکبر. وان الرجل من امتك ليذنب 20 سنہ و 30 سنہ 40 سنہ او 100 سنہ ثم يتوب ويندم طرفة عين فاغفر ذلك كله، اللہ اکبر. آپ کی امت میں اگر کوئی شخص 20 سال، 30 سال، 40 سال، 100 سال اگر گناہ کرے اور واقعاً توبہ کر لے تو اللہ فرماتا ہے، اور یہ توبہ اگرچہ ایک لحظے میں ہو جائے، اور یہ توبہ کی توفیق بھی عزیزو مشکل سے ملتی ہے، صرف یہ ہے کہ انسان کا کنیکشن پروردگار سے مضبوط ہو جائے. تو اللہ نے کتنی رحمتیں نازل فرمائی ہیں رحمت للعالمین کے صدقے. فرماتا ہے میں بخش دوں گا وہ سارے گناہ 20 سال کے، 30 سال کے، 40 سال کے، اللہ اکبر، وہ سارے گناہ میں معاف کر دوں گا. اسی لیے روایات میں فرماتا ہے کہ اگر تم میری طرف ایک قدم آؤ تو میں 10 قدم تمہاری طرف آؤں. درود و سلام ہو اس نبی پر جو ساری کائنات کے لیے رحمت ہے، درود و سلام ہو اس آقا پر جو رحمت للعالمین ہے، درود و سلام ہو اس مولا پر جو ہمارے گناہوں کی بخشش اور ہمارے نفوس، ہمارے افکار، ہماری روحوں کے تزکیے کا سبب ہے. ہماری روحیں پاک ہو جائیں، ہمارے دل پاک ہو جائیں، ہمارے خیالات پاک ہو جائیں، ہمارے نظریات پاک ہو جائیں، ہمارے عقیدے پاک ہو جائیں. اس کا سبب کون ہے؟ پیغمبر اکرم ہیں، آپ کی عطرت طاہرہ ہیں. خضوع اور خشوع کے ساتھ ضرورت ہے کہ دین کی حقیقت کو ہم ان کے دروازے سے اور ان کی بارگاہ سے حاصل کریں.
अल्लाह ताला हमें ये तौफीक अता फरमाए ताकि हम रहमत की इस हकीकत को दर्क कर सकें। सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि तय्यबीन अत्तहरीन अल मासूमीन।